السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اقبال شناسی میں خوش آمدید اپنی آج کی اس ویڈیو میں ہم حکیم علمت ڈاکٹر علامہ خود اقبال کے تصور خودی پر بات کرتے ہیں فارسی زبان میں لفظ خودی انانیت خود پرستی خود غرضی اور غرور و تکبر وغیرہ کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے لیکن اقبال نے اس لفظ کو انانیت خود پرستی خود غرضی یا پھر غرور و تکبر کے معنوں میں بالکل بھی استعمال نہیں کیا علامہ اقبال کے تصوری خودی کو سمجھنے کے لیے ہم شیخ سادی کے ایک شعر کی مدد لیتے ہیں شیخ سادی فرماتے ہیں آدمی زیادہ طرفہ معجون است از فرشتہ سرشتہ وز حیوان یعنی انسان دو چیزوں کا مرکب ہے ایک اس کا روحانی وجود ہے اور ایک اس کا حیوانی وجود ہے اقبال کے نزدیک انسان اپنے اندر روحانیت کو بڑھائے اور اس کے برعکس حیوانی صفات کو دبا کر رکھے تو یہ عین خودی ہے اقبال کے نظریے کے مطابق احساس غیرت مندی جذب خودداری اور حرکت و توانائی کا دوسرا نام خودی ہے اقبال کے نقطۂ نظر سے خودی ہی زندگی کا آغاز وسط اور انجام سبھی کچھ ہے خودی کا تحفظ زندگی کا تحفظ ہے اور خودی کا استحکام زندگی کا استحکام ہے فرد و ملت کی ترقی و تنزل خودی کی ترقی و زوال پر منحصر ہے ازل سے ابد تک خودی ہی کی کار فرمائی ہے اس کی کامرانیاں اور کارکشائیاں بے شمار اور اس کی وسعتیں اور بلندیاں بے کنار ہیں اقبال نے ان سب باتوں کا ذکر اپنے کلام میں جگہ جگہ نئے انداز میں کیا ہے اپنی نظم ساقی نامہ میں کہتے ہیں خودی کیا ہے راز درون خیات خودی کیا ہے بیداری کائنات خودی جل و و خلوت پسند سمندر ہے ایک بوند پانی میں بند اندھیرے و جالے میں ہے تابناک منو من و تو میں پیدا من و تو سے پاک ازل اس کے پیچھے ابد سامنے نہد اس کے پیچھے نہد سامنے زمانے کے دریا میں بہتی ہوئی ستم اس کی موجوں کے سہتی ہوئی سفر اس کا انجام و آغاز ہے یہی اس کی تقویم کا راز ہے اسے واسطہ کیا کم و بیش سے نشیب و فراز و پس و پیش سے ازل سے ہے یہ کشم کشم اسیر ہوئی ہا کے آدم میں صورت پذیر خودی کا نشیمن تیرے دل میں ہے فلک جس طرح آنکھ کے دل میں ہے اسی طرح اپنی کتاب اسرار خودی میں ایک جگہ فرماتے ہیں پے ہستی ز آثار خودی است ہر چمی بینی ز اسرار خودی است یعنی عالم موجودات خودی کے نشانوں میں سے ایک نشان ہے تو جو کچھ یہاں دیکھ رہا ہے اس کا تعلق خودی کے اسرار سے ہے یعنی خودی کے رازوں کا کرشمہ ہے ایک دوسری جگہ فرماتے ہیں چون حیات عالم ازور از خودی است پس بقدر استواری زندگی است یعنی چونکہ کائنات کے وجود کے برقرار رہنے کا انحصار خودی کی قوت پر ہے اس لیے خودی جس قدر مضبوط ہوگی زندگی اسی قدر مستقم ہوگی خودی سے تعمیری کام لینے کے لیے اس کی تربیت ضروری ہے قید و بے ترتیب خودی کی مثال شیطان کی ہے اقبال بھی مشہور جرمن شاعر گوٹے کی طرح خودی کو تحلیق کے عظیم الشان قوت سمجھتے ہیں جو سرات مستقیم سے بھٹک گئی ہے یہی وجہ ہے کہ تربیت خودی کے مراحل انتہائی اہم ہیں اقبال کے نزدیک یہ مراحل تین ہیں اطاط الٰہی اقبال کے نزدیک خودی کا پہلا درجہ اطاط ہے یعنی کہ اللہ کے قانون حیات کی پابندی کرنا ضبط نفس دوسرا درجہ ضبط نفس ہے انسان نفس کو جس کی سرکشی کی کوئی حد نہیں قابو میں لائے تیسرا درجہ نیابت الہی ہے مندرجہ بالا دونوں مدارج سے گزرنے کے بعد انسان اس درجے پر فائز ہو جائے گا اور اسی کو انسانیت کا اوج کمال سمجھنا چاہیے نیابت الہی کا درجہ ارتقاء خودی کا بلند ترین نسب لین ہے اقبال اسی درجے کے بارے میں کہتے ہیں خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے اب ہم اقبال کے تصور خودی کے ماحذ پر بات کرتے ہیں اقبال کے تصور خودی کا ماحذ ڈھونڈنے کے لیے نقادوں نے ترہ ترہ کی کیاسرائیاں کی انہوں نے نتشے برگسان اور ہیگل جیسے مغربی ادیبوں کو اقبال کی خودی کے ماحذ قرار دیا ہے لیکن علامہ محمد اقبال نے خود اس قسم کے استفادے سے انکار کیا ہے اقبال خود ڈاکٹر نکلسن کو ایک خط میں لکھتے ہیں بعض انگریز ناقدین کو میرے اور ندشے کے بعض حیالات میں ظاہری مماثلت دیکھ کر عجیب قسم کی غلط فہمی ہو گئی ہے انتھم کے تبصرہ نگار نے جن خیالات کا اظہار کیا ہے وہ بڑی حد تک حقائق کی غلط فہمی پر مبنی ہیں مگر یہ بات نادنستہ طور پر ہوئی ہے کیونکہ اگر میری اردو نظموں کی صحیح تاریخ اشاعت اس کے پیش نظر ہوتی تو یقیناً میری دماغی زندگی کے ارتقاء سے متعلق اس کی رائے بالکل مختلف ہوتی علاوہ برییں اس نے میرے نظریے انسان کامل کو ندشے کے نظریے فوق البشر سے مختلط کر دیا ہے اور اپنی غلط فہمی کے بنا پر دونوں کو ایک ہی سمجھ لیا ہے میں نے آج سے تقریباً بیس سال قبل انسان کامل کے متصوفانہ عقیدے پر ایک مضمون لکھا تھا اور یہ وہ زمانہ ہے جب کہ ندشے کی بنک بھی میرے کان میں نہیں پڑی تھی اور نہ ہی اس کی تصانیف میری نظر سے گزری تھیں ناقدین بڑی حد تک اس بات پر متفق نظر آتے ہیں کہ اقبال کے تصور خودی کے ماخذ مسلمان صوفیہ اور بالخصوص مولانا روم ہیں اقبال اپنی کتاب اسرار خودی کے بارے میں فرماتے ہیں اسرار کا فلسفہ مسلمان صوفیہ اور حکمہ کے افکار و مشاہدات سے ماخوذ ہے اور تو اور وقت کے متعلق برگساں بھی ہمارے صوفیوں کے لیے کوئی نئی چیز نہیں ڈاکٹر عبدالسلام ندوی لکھتے ہیں خودی کا تصور ڈاکٹر صاحب کے فلسفہ کی اساس ہے اور اسی پر ان کے تمام فلسفیانہ احیلات کی بنیاد ہے بظاہر یوں معلوم ہوتا ہے کہ یہ یورپین فلسفہ بالخصوص ندشے سے ماخوذ ہے لیکن واقعہ یہ ہے کہ اس تخیل کو ڈاکٹر صاحب نے مولانا روم سے اخذ کیا ہے اقبال نے خود بھی جگہ جگہ اس کا ذکر کیا ہے مثلاً بال جبریل میں لکھتے ہیں علاج آتش رومی کے سوز میں ہے تیرا تیری خیرت پہ ہے غالب فرنگیوں کا فسوں اسی کے فیض سے میری نگاہ ہے روشن اسی کے فیض سے میرے صبو میں ہے جیخوں اسی طرح پیام مشرق میں ایک جگہ لکھتے ہیں میا کے من ذخومی پیر رومی آور میں سخن کے جوان تر زباد انبی است یعنی آؤ کہ میں پیری رومی کے شراب کے مٹکے سے ایسے سخن کی شراب لایا ہوں جو انگوری شراب سے جوان تر ہے جاوید نامہ میں علامہ اقبال نے فلسفہ خودی کو رومی کی زبانی اس طرح بیان کیا ہے روح رومی پردہ ہا بردریت از پس کے پارائے آمد پدیت گفتمش موجود و ناموجود چیست مانی محمود و نامحمود چیست گفت موجود آن کے می خواہد نمود آشکاری تقاضۂ وجود بر مقام خود رسیدن زندگی است ذات را بے پردہ دیدن زندگی است یعنی مولانا رومی کی روح آسمان کا پردہ چاک کر کے ایک پہاڑی کے پیچھے سے نمودار ہوئی میں نے ان سے پوچھا کہ موجود اور ناموجود کیا ہے اور محمود اور نامحمود کے معنی کیا ہیں انہوں نے فرمایا کہ موجود وہ ہے جو اپنی نمود یعنی ظہور یا ظاہر ہونا چاہتا ہے اس لیے کہ اپنے آپ کو ظاہر کرنا وجود کا تقاضا ہے اپنے مقام پر پہنچنا ہی حقیقی زندگی ہے اور ذات حق کو بے پردہ دیکھنا ہی صحیح زندگی ہے اس ساری بحث سے یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کے تصور خودی کے ماخذ مسلمان صوفیہ اور بالخصوص مولانا روم ہیں